पिंकी ने अदालत में मीडिया को देखते हुए कहा, हम तो डूबे हैं सनम, सबको लिए डूबेंगे। मीडिया से क्या कहना चाहती थी आप? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरमान साबिर, आप देख रहे हैं अरमान साबिर व्लॉग्स। सख्त सिक्योरिटी हिसार में जब अनमोल उर्फ पिंकी अदालत में लाई गई तो उनके मुंह पर पुलिस ने कपड़ा डाला हुआ था। उन्होंने मीडिया के सामने कपड़ा हटाते हुए पुलिस पर अपनी पसंद का बयान दिलवाने का इल्ज़ाम लगाया। पुलिस उनके मुंह पर कपड़ा डालती रही और वो हटाती रही। पिंकी ने इल्ज़ाम लगाया कि पुलिस ने उनसे बनी गाला से मुताल्लिक़ भी झूठे बयान दिलवाने के लिए दबाव डाला। अच्छा, इन लोगों ने मुझसे झूठे बयान दिलवाए। क्या आप बोले बनी गाला में आप बनी गाला में आपने ताली किस बंदे को सवाल देकर आती है? इन्होंने मुझसे झूठे बयान दिलवाए। एक मिनट स्पेस तो रखो ना यार। मुझे लाहौर से 22 पहले पकड़ लेकर आए और 15 दिन बाद किसी बैठा के लेकर गए। पिंकी के मुताबिक उनको लाहौर से उठाकर 15 दिन तक किसी मकान में रखा गया और उन पर मंशियात डाली गई। उनके वकीला पीर हिदायतुल्लाह और लियाकत गबूल भी अदालत में मौजूद थे। उन्होंने अपनी मौकिला पर लगाए गए इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। जी, मेरा नाम पूरा लियाकत अली खान गबूल एडवोकेट हाई कोर्ट है। जब अदालत के अंदर गई है तो उसने जज से भी यही कहा कि जज साहब मैं बेगुनाह हूँ और मेरे ऊपर झूठे केसेस बनाए जा रहे हैं। मुझे लाहौर से लाया गया। जब जज साहब ने उससे तफसील से पूछा कि आप बताइए कि आपके ऊपर क्या केस हैं, आपको कहाँ से लाया गया, आप कब से इनकी कस्टडी में हो, उसने कहा कि ये इन्होंने जो है मुझे लाहौर से लेकर आए। लाहौर से लाने के बाद मुझे 2-3 दिन अपने पास रखा है। उसके बाद जो है इन्होंने मेरी मुख्तलिफ वीडियोज़ बनवाई हैं अपनी कस्टडी में रख के। जिस घर के अंदर ये दिखा रहे हैं कि जी वहाँ की वीडियो बन रही है और मुझे जो है ना कह रहे हैं जी आप अंदर से दरवाज़ा खोलें और मैं अस्तवीर से बात कर रही हूँ। ये तमाम चीज़ें जो है ना मेरे को पोस्टेड की गई हैं और उसके बाद मेरे को इस केस में मुलविस किया गया है। एक 302 की FIR बगदादी की है और एक जो है ना मंशात की है। तो आज जब उसको लाया गया तो पुलिस ने तकरीबन कोई जो है ना 11 FIR जो है सामने रखी हैं। उधर कराची पुलिस के माहिर तफ्तीशी अफसरान DIG वेस्ट इरफान बलोच की सरबराही में तहकीकात कर रहे हैं, जिन्होंने मुलजिमा की पूरी ज़िंदगी का कच्चा चट्टा खोल कर रख दिया है। मुलजिमा अनमोल और पिंकी के पर्सनल मोबाइल फ़ोन का रिकॉर्ड फॉरेंसिक करवा लिया गया है। ज़राए का कहना है कि मुलजिमा के फ़ोन से मिलने वाले नंबरों में उसके ग्राहकों में वर्दी वाले और बग़ैर वर्दी वाले सभी शामिल हैं। पिंकी के मोबाइल फ़ोन से उसके 800 से ज़ायद ग्राहकों के बारे में मालूमात हासिल की गई हैं। इन 800 ग्राहकों में से 200 बड़े ग्राहकों का ताल्लुक़ कराची से बताया जाता है। पिंकी ने गिरफ़्तारी की सूरत में कस्टमर्स को सप्लाई यकीनी बनाने के लिए पहले ही इंतज़ाम कर लिया था। पिंकी की गिरफ़्तारी के बाद इसके ग्राहकों को उसकी आवाज़ में एक ऑडियो मैसेज दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि अगर आप इस मैसेज को सुन रहे हैं तो इसका मतलब मुझे कुछ हो गया है। हाय फ्रेंड्स, आई एम पिंकी। और अगर आप लोग अब मेरा ये मैसेज सुन रहे हो तो इसका मतलब ये है कि या तो मेरे साथ कोई प्रॉब्लम हो गया या फिर मैं इस दुनिया में नहीं हूँ। तो ये मैसेज मैंने सेंड इसलिए किया है कि अगर खुदा ना खास्ता मेरे साथ, ये मैसेज बनाने का मतलब ये है कि अगर खुदा ना खास्ता मेरे साथ कुछ हो जाता है तो और ये मैसेज आप लोगों को मिलता है तो इसका मतलब ये होगा कि नेक्स्ट आगे से जो काम संभालेगा वो मेरे ही नंबर से, आपसे यही नंबर मेरा ही होगा और कोई जेंट्स होंगे, ठीक है? तो समझ ले मेरे फ्रेंड होंगे और वो आगे से इस काम को हैंडल करेंगे, ठीक है? और आगे आपको कुछ सारे मामलात वो बता देंगे जो भी मामलात हुए होंगे। ज़राए का कहना है कि पिंकी के नेटवर्क से मुताल्लिक़ एक और मालूमात मिली है, जिसके मुताबिक पिंकी के नेटवर्क में बाज़ ख़वातीन ने अफ़रीकी ममालिक के अफराद से शादी कर रखी थी। इनमें पिंकी की दस्तरास्त और काबिल एतमाद साथी किरण भी शामिल है, जिसके अफ़रीकी मुल्क की शहरियत के हामिल शौहर को हिरासत में ले लिया गया है। पिंकी की निशानदेही पर पुलिस ने 5 से ज़ायद गैर मुल्कियों समेत 11 अफराद को हिरासत में लिया है। ड्रग डॉन अनमोल उर्फ पिंकी के ख़िलाफ़ अब तक कराची के मुख्तलिफ़ थानों में 15 से ज़ायद मुकदमात का पता चल सका है। सचल थाने ने केस में मुलजिमा अनमोल उर्फ पिंकी को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया है। अदालत ने तफ्तीशी अफसर को 14 रोज़ में चालान पेश करने का हुक्म भी दिया है। सचल थाने में दर्ज मुकदमे में मुलजिमा अनमोल उर्फ पिंकी को मलिर की अदालत में पेश किया गया था। थाना गिजरी के तफ्तीशी अफसर के मुताबिक गिजरी थाने में
ملزمہ کے خلاف 2021 اور 2022 میں مقدمات درج کیے گئے تھے، جبکہ درشہ تھانے کے تفتیشی افسر نے بتایا کہ ملزمہ پر 2021، 2022 اور 2025 کے مقدمات ہیں۔ ملزمہ تمام مقدمات میں پولیس کو مطلوب تھی۔ 4 ہمارے کیسز ہیں درخواست کے اور باقی ادھر کے 5 کیسز ہیں۔ دیکھیے کہ ابھی دوسرے ڈسٹرکٹ کے کیسز بھی ہیں، ہم نے کسٹڈی کی ریکویسٹ کی آج بھی، انشاءاللہ ریمانڈ مل جائے گا تو پھر آپ کو مزید۔ مقبول بھائی یہ بتائیں ان کے اوپر الزامات کیا کیا ہیں اور کون سے سیکشن ہیں یہ الزامات ان کے اوپر کیا کیا منشیات کے کیسز بھی ہیں جو ہمارے پاس پرانے کیسز ہیں، منشیاتی کیسز ہیں، باقی جو دوسرے ڈسٹرکٹ کے وہاں پہ مرڈر کیسز کے اندر بھی یہ شامل ہیں۔ سر پولیس رپورٹ میں جو ہوا ہے کہ 30 سے زیادہ کیسز ہیں، تو آپ صحیح بتا رہے ہیں کیا؟ جی بہت سارے کیسز ہیں، میں آپ کو اپنے ڈسٹرکٹ کے بتا رہا ہوں، باقی بھی ابھی ظاہر سی بات ہے کسٹڈی مزید ملنی ہے۔ سر ملزمہ کے کچھ ساتھی اور بھی گرفتار ہوئے جن کو عدالت میں پیش کیے جانے کا امکان ہے؟ کوئی گرفتار ہوئے؟ بہت سارے ریڈس کیے ہیں، اس میں ہماری جو مختلف ڈسٹرکٹ کی جہاں کیسز رجسٹرڈ ہے وہ سب ان کو انویسٹیگیٹ بھی کر رہے ہیں، انٹروگیٹ بھی کر رہے ہیں، مزید گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں۔ کوکین ڈیلر کے ریمانڈ کے لیے اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ SIU پولیس بھی عدالت پہنچی۔ تفتیشی افسر انسپیکٹر غوث کے مطابق 2025 کے مقدمے میں پنکی نیٹ ورک کے رائڈر کو گرفتار کیا گیا تھا۔ پنکی نے لاہور میں جو گھر کرائے پر حاصل کیا تھا اس کی تفصیلات بھی سامنے آ گئی ہیں۔ 45,000 روپے ماہانہ کرائے پر مکان حاصل کیا گیا تھا، جہاں پنکی کے ماں باپ بھی رہ رہے تھے، اور پنکی کی گرفتاری کے لیے چھاپے کے وقت بھی اس کے ماں باپ گھر پر موجود تھے۔ پنکی کی گرفتاری کے بعد سے مکان میں مسلسل تالا لگا ہوا ہے۔ پنکی کو کراچی میں گارڈن کے علاقے سے گرفتار کر کے کروڑوں روپے مالیت کی منشیات اور پستول برآمد کیا گیا تھا۔ اب جانتے ہیں کہ عدالت میں کیا ہوا۔ ملزمہ انمول عرف پنکی کو جب عدالت میں پیش کیا گیا تو انہوں نے عدالت کو جاتے ہی بتایا کہ مجھے مارا گیا ہے، مجھ پر جھوٹے مقدمات بنائے گئے ہیں، میرے ساتھ ظلم ہوا ہے، جس پر عدالت نے کہا آپ آرام سے بیٹھ جائیں، پانی پلائیں انہیں۔ عدالت کے حکم پر پنکی کو پانی پلایا گیا۔ عدالت نے پنکی کو یقین دلایا کہ یہ سٹی کورٹ ہے، یہاں آپ کو کوئی ہراساں نہیں کرے گا، جس کے بعد ملزمہ نے عدالت کو بتایا کہ انہیں 20 دن سے اٹھایا ہوا ہے، ان پر بوری بھر بھر کر منشیات ڈالی گئی ہے۔ انہوں نے عدالت کو بتایا کہ ان کو 6 افراد نے اٹھایا اور 15 دن کے بعد پولیس کے حوالے کیا گیا، انہیں وین میں لاہور سے لایا گیا۔ پنکی نے بتایا کہ ان سے زور زبردستی لوگوں کے نام کہلوائے جا رہے ہیں، ان سے کہا جا رہا ہے کہ جو نام بتائے جا رہے ہیں ان سب کا نام لو۔ عدالت نے ملزمہ سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ کا عدالت میں ابھی اقبالی بیان نہیں ہو رہا۔ انمول عرف پنکی نے عدالت کو بتایا کہ ان پر تشدد کیا گیا ہے، جس پر عدالت نے استفسار کیا کہ آپ کی طبیعت ٹھیک ہے۔ انہوں نے عدالت کو بتایا کہ ان کے خلاف 20 سے 25 مقدمات درج کر دیے گئے ہیں۔ دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ سب کچھ قبول کرو ورنہ آپ کی فیملی کو اٹھا کر لے جائیں گے۔ بنی گالہ کے ایک شخص کا نام لیا جا رہا ہے کہ اس کا نام لو۔ ملزمہ نے عدالت کو یہ بھی بتایا کہ پہلے دن انہیں وین میں لایا گیا تھا اور بتایا گیا تھا کہ عدالت میں کیسے چلنا ہے۔ کیس کے انویسٹیگیشن افسر یعنی IO نے عدالت کو بتایا کہ ملزمہ نسلوں کو تباہ کر رہی ہے۔ ملزمہ نے اپنا برانڈ بنایا ہوا ہے، اس کے ساتھ نائجیریا کے لوگ بھی شامل ہیں۔ ایزی پیسہ اور دیگر طریقوں سے کروڑوں روپے کی منی لانڈرنگ کی جا رہی تھی۔ کروڑوں روپے کی ٹرانزیکشنز کا انکشاف بھی ہوا ہے۔ 2 دیگر ملزمان کو گرفتار کیا ہے، انہیں بھی جلد عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ ان میں ایک ایزی پیسہ والا ہے، ذیشان نامی لڑکا ہے، جس کے پاس پیمنٹ آتی تھی، اسکرین شاٹ کنفرم ہونے کے بعد ڈیلیوری کی جاتی تھی۔ ان کے رائڈرز تک ابھی پہنچنے میں کامیاب نہیں ہوئے ہیں، انہیں بھی گرفتار کرنا ہے۔ ملزمہ کی نشاندہی پر ریکوری کی جا رہی ہے۔ ملزمہ پر پرانے کیسز ہیں اور ان کے بھائی پر بھی 6 مقدمات ہیں۔ چھوٹا بھائی لاہور سے منشیات کا نیٹ ورک چلاتا ہے۔ عدالت نے IO سے استفسار کیا کہ ملزمہ کا پہلا آرڈر کہاں ہے، جس پر IO نے جواب دیا کہ پہلا آرڈر موبائل وین میں ہے۔ عدالت نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے IO سے کہا یہ آپ کی انویسٹیگیشن ہے۔ IO نے عدالت سے معذرت کی۔ تفصیلی سماعت کے بعد سٹی کورٹ میں اسپیشل جوڈیشل میجسٹریٹ وسطی کی عدالت نے ملزمہ انمول عرف پنکی کے خلاف SIU میں درج منشیات کے مقدمے میں جسمانی ریمانڈ سے متعلق تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ حکم نامے میں لکھا گیا ہے کہ تفتیشی افسر انسپیکٹر شوکت علی نے ملزمہ انمول عرف پنکی کو عدالت میں پیش کیا اور موقف اختیار کیا کہ ملزمہ اس کیس میں مفرور تھی، جبکہ اس کے خلاف کراچی کے مختلف تھانوں میں سنگین جرائم کے مقدمات درج ہیں۔ تفتیشی افسر نے عدالت سے استدعا کی کہ تفتیش مکمل کرنے کے لیے ملزمہ کا 14 روزہ جسمانی ریمانڈ دیا جائے۔ دوران سماعت ملزمہ انمول عرف پنکی نے پولیس کی جانب سے تشدد کیے جانے کی شکایت کی،
تاہم عدالت نے اسے تحریری حکم نامے میں قرار دیا کہ ملزمہ کے جسم پر تشدد کے کسی قسم کے نشانات نہیں پائے گئے۔ اس کے باوجود عدالت نے احتیاطی طور پر ملزمہ کو خاتون میڈیکل لیگل افسر سے طبی معائنہ کرانے اور ضروری طبی امداد فراہم کرنے کی ہدایت کر دی۔ عدالت نے حکم نامے میں کہا کہ ریکارڈ کے مطابق ملزمہ کے خلاف کراچی کے مختلف تھانوں میں مقدمات درج ہیں، جبکہ اس کیس میں پہلی مرتبہ جسمانی ریمانڈ کی درخواست دائر کی گئی ہے، لہٰذا جرائم کے حوالے سے ملزمہ سے مزید تفتیش ضروری ہے۔ عدالت نے تفتیشی افسر کی 14 روزہ جسمانی ریمانڈ کی درخواست جزوی طور پر منظور کرتے ہوئے ملزمہ انمول عرف پنکی کا 6 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ عدالت نے حکم دیا کہ ملزمہ کو 22 مئی کو متعلقہ عدالت میں دوبارہ پیش کیا جائے، جبکہ تفتیشی افسر پیش رفت رپورٹ بھی عدالت میں جمع کرائے۔ تحریر حکم نامے میں مزید کہا گیا کہ اگر پولیس کو مزید جسمانی ریمانڈ درکار ہو تو آئندہ سماعت پر متعلقہ عدالت سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔